السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہیں آپ سب کے؟ امید کرتی ہوں بالکل خیریت سے ہوں گے۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ آپ کو اپنی حفظ و عبار میں رکھے، آپ کے علم میں، وقت میں، صحت میں، زندگی اور ایمان میں بہت سی برکت عطا فرمائے، آمین۔ آئیے آج کی ڈسکشن کا آغاز دعا سے کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما، اللہم فقہنا فی الدین، آمین۔